Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil kareem amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajeem. Bismillahir rahmanir rahim. Hamare jitne bhi bhaiyon ko behnon ko ye problem hai ke janab ali unke masoom se nanne munne bachchon ko nazar lag jati hai. Theek hai, ab nazar lag gayi, khud hi kaat lein. Allah ka kalam hai aapke paas, ab wo Allah ka kalam pe khud tawajjuh nahi di, ghar mein rakhe hue Quran pe tawajjuh nahi di. Ab dhoondne chale nazar kaatne wale baba ke paas, اور بابا نے بجائے اللہ کا کلام پڑھ کے نظر کاٹ دیتے, بابا نے وہ لمبی کہانی سنائی کہ جناب ایسا لگا کہ جو مر گئے ان پر بھی نظر تھی, نہیں تو ابھی وہ زندہ ہوتے, ہے نا. تو بھائی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو 63 سال اتنی محنت کش زندگی گزاری میرے اور آپ کے خاطر, تو نبی پاک سب کچھ دے کر گئے ہیں. یہ نبی یتیم کر کے نہیں گیا, سب کچھ دے کر گیا ہے. ٹھیک ہے, تو نبی پاک کے لائے ہوئے قرآن میں 29 پارے میں, ٹھیک ہے, سورۃ القلم کی آخری دو آیتیں, آخری آیت جو ہے تبارک الذی کا جو پارہ ہے, ٹھیک ہے, اس میں سورہ ملک سب سے پہلی سورت ہے, اس کے بعد دوسری سورت سورۃ القلم ہے, اور سورۃ القلم کی آخری آیت دیکھ لیجئے گا. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. ٹھیک ہے, صرف 3 دفعہ یہ آیت پڑھیے, اور اگر آپ کو زبانی یاد نہیں ہے, جو اچھے بچے ہیں ان کو تو زبانی یاد ہوتی ہے, کیونکہ اپنے گھر کی اپنے بچوں کی کیئر ٹریٹمنٹ تو آپ نے کرنی ہے. ٹھیک ہے, لہذا جب آپ کو اچھا بچہ بننا ہو تو اس آیت کو زبانی یاد کر لیجئے گا. ٹھیک ہے, تھوڑا تھوڑا کر کے, تھوڑا تھوڑا کر کے قرآن اپنے اندر ڈاؤن لوڈ کرتے چلے جائیے. یقین کیجئے جتنا قرآن آپ کی باڈی میں ڈاؤن لوڈ ہو گیا, انسٹال ہو گیا, یہ قرآن کام آئے گا آپ کو. جی کہاں, دنیا میں بھی کام آئے گا, قبر میں بھی کام آئے گا, برزخ میں بھی کام آئے گا, حشر میں, قیامت میں بھی کام آئے گا, اور اس کے بعد بھی کام آئے گا. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پورا قرآن آج کی تاریخ میں آپ یاد کر لیجئے, تھوڑا تھوڑا یاد کرتے رہیے, تھوڑا تھوڑا یاد کرتے رہیے, اپنی ضرورت کی دعائیں یاد کرتے رہیے, اپنی ضرورت کی آیتیں یاد کرتے رہیے. ٹھیک ہے, تو یہ چیزیں انسٹال ہوتے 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 آپ کو ایک اچھے جدید ترین ورژن کا موبائل بنا دیں گے. کام آئیں گی یہ چیزیں آپ کو. ٹھیک ہے, نہیں تو خدا نہ خواستہ آپ کو انتہائی اہم اور قیمتی اس ضرورت کی آیتیں یاد نہیں ہیں, اور آپ پہنچ گئے بابا جی کے پاس بچے کی نظر کٹوانے, تو بابا جی نے جو آپ کو کہانی سنانی ہے, سب سے پہلے تو آپ کے پورے خاندان میں انہوں نے دشمنی کرا دینی ہے. ہاں, آپ کو بولنا ہے کہ تمہاری نند نے تمہارے بچے پہ جادو کر دیا ہے, اور نند کو بولنا ہے کہ تمہاری دیورانی نے جادو کر دیا ہے. خواہ مخواہ کے جھوٹ مسلمانوں میں جنگ. ٹھیک ہے, تو بھائی صاحب سب سے پہلے اس بات کے اول بنے کہ اپنے بچوں کی, معصوم بچوں کی, پیارے بچوں کی, چھوٹے چھوٹے بچوں کی نظریں آپ نے خود کاٹنی ہیں. اچھا, اس کے بعد آپ نے اس آیت کو یاد کر لیا, اس کے بعد آپ نے کیا کیا کہ اس آیت کو پڑھ کے دم کر دیا. ٹھیک ہے, پڑھ کے دم کرتے ہی بچے کے چہرے پر یا اس کی ناک میں پھونک مار دی زور سے, یا اس کے بائیں کان میں, لیفٹ کان میں, شر جو ہے آپ کی لیفٹ سائڈ پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے زور سے پھونک مار دی, اگر پھونک مارنے کے بعد بچے کی آنکھ میں چمک آ گئی تو سمجھ لیجئے کہ معاملہ حل ہو گیا. نظر جب کاٹتے ہو تو پروف بھی تو چاہیے کہ کٹی کہ نہیں کٹی, ہے نا بھائی, ثبوت چاہیے, ہر چیز کا ثبوت ہوتا ہے. تو یا تو جس کو آپ نے دم کیا ہے, صرف 3 دفعہ قرآن کی آیت, کوئی چلہ نہیں کروا رہا, وظیفہ نہیں کروا رہا, پڑھائی نہیں کروا رہا, میں تو اللہ رب العزت کا ایک کلام ہے جس کا لانے والا صادق الامین ہے, جس کو کفار بھی کہتے تھے کہ محمد رسول اللہ جو ہیں وہ سچے ہیں اور امانت دار ہیں, میں تو ان کی چیز آپ کو دے رہا ہوں. ٹھیک ہے, تو وہ آپ نے پڑھ کے پھونک دیا تو رزلٹ ثبوت بھی فوراً چاہیے ہوتا ہے, اور ہوتا ہے, ایسا نہیں ہوتا کہ ایک بلیو, ایک میتھالوجی ہے. ٹھیک ہے نا, میں کوئی آپ سے دیگر کتابیں نہیں پڑھوا رہا, ایک اتھینٹک ترین کام کروا رہا ہوں. تو جب آپ پڑھ کے پھونکیں گے
तो जिसके ऊपर आपने फूका है, या तो उसकी आंखों में चमक आ जाएगी जैसे कि जिंदगी आ जाती है, ठीक है ना, और नहीं तो फिर क्या होगा, उसको जमाई आएगी, हो सकता है कि आपको भी जमाई आनी शुरू हो जाए, नहीं तो क्या होगा, उसको जमाई के साथ साथ उसकी आंखों में आंसू भी आएंगे, हो सकता है कि दम करने वाले को भी जमाई आने के साथ आंसू आना शुरू हो जाएं। तो यकीन कीजिए कि काम हो रहा है, ये सबूत है, ये प्रूफ है, ये एविडेंस है कि काम हुआ है और काम हो रहा है, ठीक है। और अगर आप देखते हैं कि जमाई भी आ गई, आंखों में आंसू भी आ गए, आंखों में चमक भी आ गई, लेकिन आप महसूस करते हैं कि चमक में कुछ कमी है, तो एक दफा और दम कर दीजिए, ठीक है। ये नजर काटने का एक ऑथेंटिक तरीका, ठीक है, जिसमें कुरान आप पढ़ रहे हैं, जो बिल्कुल ईमानदारी से मैंने आपको बता दिया। और दूसरी बात यह है कि नजर आप उस वक्त भी बच्चे की काटेंगे जब बच्चा रात को रोता हो। रात को बच्चा रोएगा तो आप मियां बीवी आपस में लड़ाई झगड़े कैसे करोगे, है ना। तो उसके लिए सकून जरूरी है, सकून होगा तो लड़ो झगड़ोगे ना मियां बीवी। तो इसलिए बच्चा अगर सो नहीं रहा तो भी बच्चे पर नजर है, उसको नजर की दुआ जो है दम कर दीजिए तो भी बच्चा सो जाएगा, बच्चा रो रहा है तो भी यही दम कीजिए, उससे भी बच्चा जल्दी सो जाएगा, ठीक है ना। बच्चा खाई मखा में परेशानी में जिद कर रहा है, बार बार चिड़चिड़ेपन का शिकार है तो भी यही दम कीजिए, ठीक है। बच्चा अच्छा खासा पढ़ते लिखते लिखते जनाब आली बच्चा डाउन होना शुरू हो गया तो भी यही दम कीजिए, इंशाल्लाह मसला हल हो जाएगा, ठीक है। और जब हल हो जाए तो फिर आपको पता है ना आपको क्या करना है, मुझे दुआओं में याद रखना है, ठीक है। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।